है फरमान रसूल अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी हस्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों और खुसूसन मेरी काबिल एहतराम माँ और बहनों, औरत के हवाले से और घर के हवाले से नहायत अहम बातचीत आप हज़रात के सामने करनी है। हर आदमी ये सोचता है, बोलता है, कहता है, चाहता है कि मेरा घर पुरसुकून हो और मेरी बीवी और मेरे बच्चे पुरसुकून हो, मेरी बेटी और बहन का घर पुरसुकून हो, घरों में अमन हो, चैन हो, सुकून हो। तो इसके लिए चार बातें ज़रूरी हैं। इसी मौजू पर आज बातचीत होगी। जो घर को और कब्र और आखिरत को जन्नत नज़ीर बनाना चाहे, पुरसुकून बनाना चाहे, तो घर के लिए, दुनिया के लिए चार उसूल हैं, आखिरत के लिए चार उसूल हैं। आखिरत की कामयाबी के लिए चार बातें हैं, दुनिया की कामयाबी के लिए चार बातें। जो आदमी अपनी बेटी और बहन को समझा दे, ये उसूल अपनी बहू और भाभी पर फिट न करो, ये उसूल अपनी बीवी से इसका तस्करा कर लो, बीवी को समझाओ और बेटी बहन को खुसूसन समझाओ कि आपने इस तरह चलना है किसी के घर में जाने के बाद। और भाभी और बहू पर ये उसूल फिट न करो। अगर चार बातों पर एक औरत अमल करे, ये पुरसुकून रहेगी, पुरअमन रहेगी, घर अमन का गहवारा होगा, बाहमी चपकलश और खलफशार नहीं होगा, जहन आमादे फसाद नहीं होगा, पुरसुकून जिंदगी होगी। उसके लिए पहली बात जो है, औरत में एक सिफत होनी चाहिए तक़वा। दूसरी बात खामोशी, तीसरी बात खिदमत, चौथी बात खावंद की घर की बातें वालिदैन को न सुनाए। खावंद की घर की बातें अपने वालिदैन के घर न सुनाए। चार बातें। पहली बात तक़वा है। जितनी हमारे ऊपर तकलीफें आती है ना, हमने कहीं ना कहीं गुनाह किया है, गुनाहों की वजह से तकलीफें आती हैं। तो औरत तक़वा इख्तियार करे। तक़वा एक अदना तक़वा है, हराम से बचे, फ़राइज़ का एहतमाम करे, ये अदना तक़वा है। कम से कम इस पर तो अमल करें ना। और दूसरी बात खामोशी, जवाब न दे खामंद को, न सास ससुर को। अगर उनका मौक़िफ़ गलत हो उस वक़्त चुप न कहे, चुप रहे, कुछ न कहे। और अपनी सफाई भी पेश न करे, सफाई भी जवाब है। बाद में आराम से जब उनका मूड ठीक हो जाए, उनको प्यार और मोहब्बत से कहो कि मैं एक बात करता हूँ, एक बात करती हूँ, इजाज़त है। फिर अपना मौक़िफ़ बयान करें। तो नंबर एक तक़वा, नंबर दो जवाब नहीं देना है। मर्दों को भी चाहिए कि लोगों के सामने नसीहत न करे। अन्नसीहत फिल मजलिस फ़दीहा, लोगों के सामने किसी को नसीहत करना है, उसको जलील करना है। लोगों के सामने मारे भी नहीं, गाली भी न दे, इससे वो जवाब देती है, अकेले में समझाए। नंबर एक तक़वा, दो खामोशी, जवाब बिल्कुल न दे। नंबर तीन खिदमत। अगर वो खिदमत नहीं करेगी तो खावंद के दिल को किस तरह कंट्रोल करेगी, कब्जा किस तरह करेगी? खिदमत और खामोशी से खावंद के दिल को पकड़ो, उस पर कब्जा जमाओ। कूनी लहू अमतन यकून लके अब्दा। औरत खावंद के लिए नौकरानी बन जाए, अमा बन जाए, तो वो उसके लिए नौकर बन जाएगा। तो खिदमत। एक औरत ने, अरब औरत ने बेटी को नसीहत की कि खावंद की आंख, नाक और कान का भी ख्याल करो। बेटी ने कहा इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कि खावंद का जो कान है ना, वो भी आपके बारे में गलत बात न सुने, न आपसे गलत बात सुने। उसकी आंख आपके बारे में कोई ऐब न देखे,
آپ کے اندر کوئی عیب نہ دیکھے. اس کی ناک کا مطلب یہ کہ منہ کو بھی صاف رکھو تاکہ اس کو بدبو نہ جائے. دیکھو اس کا خیال کرنا چاہیے. تقوی، خدمت، خاموشی. اور نمبر 4، خاوند کے گھر کی باتیں والدین کو نہ سنائیں. یہ سناتی ہیں، اور آج کل تو موبائل آ چکا ہے، فوراً ٹک کر کے خبر دے دی، یہ ہو گیا جی، لڑائی شروع ہو گئی. موبائل کا غلط استعمال، ظالمانہ استعمال. تو 4 باتوں پر عورت عمل کرے. آپ کی بیٹی اور آپ کی بہن اور بیوی کو پیار سے سمجھاؤ. خدمت، خاموشی، تقوی، اور خاوند کی باتیں گھر پر اپنے والدین کو نہ سنائیں. اور آخرت کے لیے 4 باتیں کہ عورت جنت میں چلی جائے، پرسکون زندگی گزارے. اس کے لیے المرأۃ اذا صلت خمسہ، عورت جب 5 وقت نماز پڑھے، وصامت شہرہا، اور رمضان کے روزے رکھے، واطاعت بعلہا، اور خاوند کی جائز بات مانے، واحسنت فرجہا، اور شرمگاہ کی حفاظت کرے. فلتدخل من ای ابواب الجنت شاءت، جنت کے 8 دروازے، جس دروازے سے داخل ہو جائے داخل ہو جائے. بس 4 کام ہیں. نیک عورت نیک خاوند سے 500 سال پہلے جنت میں جائے گی. کیوں؟ نیک عورت کے والد صاحب، بیٹے اور خاوند جو اعمال کرتے ہیں نا، اس کا ثواب بھی عورت کو ملتا ہے، اور اپنا ثواب بھی ملتا ہے. اس لیے ڈبل ثواب ملتا ہے، بلکہ ٹرپل ثواب ملتا ہے. اس لیے جنت میں پہلے جائے گی. لہذا عورت ان 8 اصول پر جانا عمل کرے، اور مرد گھر آ کر سلام کریں، دعا پڑھیں، ہنسمکھ ہو کر آئے. لن یضرب خیارکم، تم میں سے اچھے مرد بیویوں کو نہیں مارتے ہیں. خیرکم خیرکم لأہلہ، تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا ہو، گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو. لا تضرب امرأتک ضربک امیتک، اپنی بیوی کو اس طرح نہ مارو جس طرح لونڈی کو مارتے ہو. فلیتق الوجہ، جب مارو تو چہرے سے بچو. 3 مسواک شریعت میں اجازت ہے مار کی. بس ہم زیادہ مارتے ہیں، مارتے ہی رہتے ہیں. یہ تشدد اور ظلم ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے. تھانی صاحب کو ایک آدمی نے کہا میں گھر آ جاتا ہوں تو میرے بچے دبک جاتے ہیں، بیوی چپ رہتی ہے، بات نہیں کر سکتی، اتنے ڈرتے ہیں. تو حضرت تھانی صاحب نے فرمایا آپ کتے ہو جو بچے آپ سے ڈرتے ہیں، بیوی آپ سے ڈرتی ہے. آپ تو انسان ہیں، انسان ان سے ہے، آپ میں محبت ہونی چاہیے. لہذا اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. عورتوں کے ساتھ بہت ظلم ہوتا ہے، بہت زیادتی ہوتی ہے، اور یہ زیادتی ہم کرتے ہیں. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. تو خاوندوں کو بھی چاہیے کہ عورت کو سب کے سامنے ذلیل نہ کرے، گالی نہ دے، طلاق کی دھمکی نہ دے، ذلیل نہ کرے، نفسیاتی اٹیک، سائیکالوجی ہٹ اس پر نہ مارے، اس کو بے عزت نہ کرے. اور جب اختلاف ہو جائے اور شدید ہو جائے اور ابھی جدائی ہونے والی ہے تو پھر بھی طلاق نہ دے. اگر دے تو ایک دے، لیکن بالکل نہ دے. پاک رب فرماتے فَعِظُوهُنَّ، اس کو نصیحت کرو اکیلے میں، ماحول اچھا ہو. پھر بھی وہ بات نہ مانے، وَهْجُرُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، بستر جدا کرو، ناراض ہو جاؤ اس سے. پھر بھی وہ نہ مانے، وَضْرِبُوهُنَّ، تمہارو. قرآن میں ہے، بخاری شریف میں ہے، ضرباً غیر مبرح، ایسا نہ مارے کہ داغ لگ جائے یا ہڈی ٹوٹ جائے. نہیں، معمولی مار، 3 مسواک، چہرے پر نہ مارے. پھر بھی اگر بات نہ بنے تو 2 طرفہ ایک فرد جمع ہو جائے، ان کے درمیان صلح کرے. اگر صلح کی صورت بھی نہ بنے تو صرف 1 طلاق دے، 3 طلاقیں نہ دے. یہ جرم ہے. لہذا ان باتوں پر عمل کرنا چاہیے. قرآن و حدیث، خصوصاً سورہ نور، سورہ احزاب اور سورۃ الطلاق اور سورہ حجرات، یہ 4 سورتیں ہر مرد اور ہر عورت سٹڈی کرے اور اس پر عمل کرے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم. کوئی ہے فرمان رسول اللہ، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ